بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، بارشیں ابھی ختم نہیں ہوئی ہیں۔ آنے والے مزید 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور مطلع ابرآلود رہنے کے علاوہ بلوچستان، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان میں موسم انتہائی سرد رہنے اور مطلع ابرآلود رہنے کا امکان ہے۔ بلوچستان کے مختلف علاقوں، وسطی اور جنوبی پنجاب، بالائی سندھ میں چند مقامات پر بارش متوقع ہے۔ تفصیلات کے مطابق لیا، بھکر، ڈیرہ غازی خان، راجن پور، ملتان، باول نگر، باولپور، وسطی اور جنوبی پنجاب میں بارش کا امکان موجود ہے، جبکہ سندھ کے بالائی علاقوں سکھر، نالکانہ، جیکو آباد، دادو، مورو، نوشہر و فیروز میں ہلکی بارش متوقع ہے۔ اس دوران ہرنائی، قلعہ سیف اللہ، زیارت، بارکھان، ذوب، کوئٹہ اور چاگی سمیت مکران اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں ہلکی سے درمیانی اور بعض مقامات پر تیز بارش اور پہاڑوں پر برفباری متوقع ہے، جبکہ خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، شمال مشرقی اور بالائی پنجاب میں بارشوں کا زبردست سلسلہ 21 جنوری سے شروع ہوگا۔ آنے والے سسٹم کے دوران مری، راولپنڈی، اسلام آباد، گوجرانوالہ، گجرات، منی پاودین، حفیظ آباد، جہلم، نارول، لاہور سمیت بالائی شمال مشرقی پنجاب اور خیبر پختونخوا کے بیشتر علاقوں میں، خاص طور پر بالائی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر زبردست برفباری متوقع ہے۔ کشمیر، گلگت بلتستان میں شدید ترین برفباری کا امکان ہے، جبکہ اس دوران سندھ میں تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔